سنی میرے مولا آپ کی گئی اپنی پاک بارگاہ میں قبول قبول فرما، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سب کا میرے مولا ان دوستوں نے اجلاس پیش کیا اپنی پاک صاحبہ میں ان کے گھر پر بہن تو برکتوں کا نظم فرما، آمین، ان کے قلوب و اذہان کو اپنے ذکر سے منور فرما، میرے مولا اپنے ابھی علیہ الصلوۃ والسلام کے سب کا اس مرلے کی خیر فرما، اس شہر کی خیر فرما، ملک پاکستان کی خیر فرما، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے غلام جہاں بھی بستے ہیں میرے مولا سب کی خیر فرما، صلی اللہ علیہ وسلم.